السلام علیکم ویورس، ویورس آج 5 اپریل 2023 بروز بدھ، یہ کراچی فشریز کی شام کی مارکیٹ ہے۔ اب ویورس یہ راوس فش، تھریڈ فن فش یا انڈین سیلمن بھی اسے کہا جاتا ہے، یہ اوریجنل سیلمن تو نہیں ہے اورنج میٹ والی، لیکن یہ انڈین سیلمن ہے۔ یہ بھی اب بہت ہی بہترین مچھلیوں میں ہے، اس کا گوشت انتہائی نرم اور وائٹ گوشت ہوتا ہے، ذائقے میں ٹاپ گریڈ مچھلیوں میں اس کو شمار کیا جاتا ہے۔ ابھی اس یہ جتنا فریش ہوگی تو اس کے جو گوشت ہے اس کا کلر وائٹ ہوگا، لیکن جیسے جیسے کچھ بی گریڈ کا پرانا مال ہوگا تو کٹتے وقت بھی تھوڑا سا اس کے گوشت کے اندر آپ کو ریڈش پن محسوس ہوگا، اور فریش مال جو ہوگا اس کے اندر یہ ریڈش پن آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ اس وقت مارکیٹ کے اندر اس کا جو اے پلس گریڈ کا مال ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، کبھی کبھار کوئی اکا دکا دانہ اس طرح کا کو نظر آ جاتا ہے، ورنہ میکسیمم طور پہ بی اور سی کیٹیگری کا مال ہے، اور یہ بھی اب بہترین مچھلیوں میں ہیں۔ اگر آپ کو یہ فریش کنڈیشن کا مال ملے تو آپ ضرور پرچیز کریں اس کو۔ بڑا کچھ نہیں ہے۔
اقول له احاول لا تمام انا سلمي تلك بتاعه انا ايه بالله تو بغا دي اه اه يا ما اه يا ده بده ها هو جا هو पकड़